يا الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا صاحب المساكين، ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اے اللہ، تو ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، رات کے اندھیرے میں، دن کے اجالے میں، جان کر انجانے میں، اے اللہ، ہم سے بہت سے گناہ ہوئے ہیں. اے مولا کریم، تو اپنے کرم سے، فضل سے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، ہمارے اساتذہ کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، ہمارے اکابرین کے گناہوں کو معاف فرما. پوری امت مسلمہ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، دنیا میں دین کو زندہ فرما، بے دینی کو ختم فرما، جہالت بدعت خرافات شرک سے ہماری پوری امت کی حفاظت فرما، مسلمانوں کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی ہر چیز کی حفاظت فرما. اے اللہ، مسلمانوں کے حق میں خیر کے فیصلے فرما. اے اللہ، ساری انسانیت کے حق میں ہدایت کے فیصلے فرما. اے اللہ، پوری دنیا کے اندر امن و امان کو قائم فرما. اے اللہ، بالخصوص ہمارے ملک ہندوستان کے اندر امن و امان کو قائم فرما. ظالم طاقتوں کو دیر و نابود فرما. اے اللہ، ظالموں کو کمزور فرما. مظلوموں کی مدد فرما، مظلوموں کی مدد فرما. اے اللہ، جتنے لوگ بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما. اے اللہ، جو دوا خانوں میں شریک ہیں ان کو بھی صحت یابی نصیب فرما. اے اللہ، رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما. اے اللہ، بالخصوص آج کے جمعے کے دن ٹی ڈی پی پارٹی کے صدر چندر بابو نائیڈو صاحب کے خلاف جو کچھ اے اللہ کاروائی ہوئی ہے، اے اللہ اس میں ان کی مدد فرما. اے اللہ، اس میں ان کی مدد فرما. اے اللہ، ان کو بھی صحت عطا فرما، ان کو بھی تندرستی عطا فرما. اے اللہ، ان کو بھی ہمت عطا فرما. اے اللہ، رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما. اے اللہ، چندر بابو نائیڈو صاحب کی ہر طرف سے مدد فرما، نصرت فرما. اے اللہ، ان کے بیٹے کی بھی حفاظت فرما. اے اللہ، پارٹی کے ایک ایک رکن کی بھی حفاظت فرما. اے اللہ، پوری پارٹی کی حفاظت فرما. اے اللہ، تو سب کچھ جانتا ہے مولا. اے اللہ، تو اپنے کرم سے، فضل سے ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما. اے اللہ، جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد والہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین.